الحمد لله الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألا بذكر الله تطمئن القلوب، الذين آمنوا وعملوا الصالحات، طوبى لهم وحسن مآب. صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم. مولانا رومی رحمۃ اللہ علیہ ایک حکایت لکھی ہے، اور حکایت کیا لکھتے تھے، بہت بڑا اس میں پیغام پوشیدہ ہوا کرتا تھا، سبق آموز حکایت ہوا کرتی تھی. فرمانا کہ ایک بوڑھا آدمی کمر جھکایا ہوا، سر کے بال سفید ہیں، لاٹھی اٹھائی ہوئی ہے، بینائی کمزور ہے، کچھ چیز باہر تلاش کر رہے. تلاش کرتے کرتے جب دیر ہو گئی تو ایک نوجوان ساتھ ہو لیا، بڑے میاں کیا گما ہے؟ کہنے لگا ہیرا گما ہے، اس کی تلاش میں نکلا ہوں. وہ بھی خیرخواہی میں ساتھ ہو لیے، تعاون مدد. جب بہت دیر ہو گئی تو نوجوان نے پوچھ لیا، بڑے میاں یہ ہیرا گما کہاں ہے؟ کہا بیٹے گما تو گھر کے اندر تھا، لیکن وہاں اندھیرا بہت ہے، باہر روشنی ہے، اس لیے یہاں تلاش کر رہا ہوں. بظاہر تو ایک لطیفہ سا لگتا ہے، اور یہ خیال آتا ہے کہ بڑے میاں سٹی آ گئے ہوں گے عمر کی وجہ سے، بڑھاپا اس کے اثرات ہوں گے، کہ اندر کی چیز باہر تلاش کر رہے ہیں، کہاں ملنے کو ملنا ہے، کہاں سے ملے گی وہ چیز. لیکن آج اگر دنیا کے اسٹیج پہ دیکھیں تو یہی تو منظر نظر آ رہا ہے. جو چیز انسان کے اندر کھو گئی ہے، دنیا اسے باہر تلاش کر رہی ہے. جو چیز اندر گم ہو گئی ہے، اسے دنیا آج باہر تلاش کر رہی ہے. اطمینان اور سلامتی تو اندر سے گم ہوئی ہے، اور دنیا اسے باہر تلاش کر رہی ہے. کیونکہ اندر جب جھانکتا ہے تو اندھیرا بہت ہے نا، نظر کچھ نہیں آتا، اس لیے باہر روشنی بہت ہے، باہر تلاش کرتا ہے. کرتا رہے تلاش، کوئی نہیں ملنا. یہ بات بھی سمجھ میں آ جائے نا کہ باہر کا جتنا بگاڑ ہے، یہ نتیجہ ہے اندر کی خرابی کا. یہ بات بھی سمجھ میں آتا ہے، بڑی بات کہ جتنا باہر یہ بگاڑ ہے، یہ نتیجہ ہے اندر کی خرابی کا. لیکن ادھر کوئی جھانکتا ہی نہیں ہے، اندھیرا جو بہت. سبھی اس باہر کے بگاڑ کو ختم کرنا چاہتے ہیں. کیسے ختم ہو؟ جو چیز وہاں ہے ہی نہیں، باہر کیسے ملے گی؟ بگڑے ہوئے انسانوں سے کیا معاشرہ اچھا ہو سکتا ہے؟ بگڑی ہوئی لوگوں سے کیا گھر اچھا ہو سکتا ہے؟ تو خرابی تو اندر ہے، انسان کا من خراب ہو گیا. انسان کے اندر خرابی آ گئی ہے، یہاں ہرس آ گیا، یہاں ہوس آ گئی نا، یہاں لالچ آ گئی نا، یہاں مال پرستی ہے نا، یہاں جاہ پرستی ہے نا. یہ اندر کا جذبہ ہے نا، اقتدار کی پوجا ہے نا، عہدوں کی پوجا ہے، مفادات کی پوجا ہے، اندر بگاڑ ہے نا. باہر تو اس کا ریئیکشن نظر آ رہا، باہر تو اس کے نتائج بد نظر آ رہے ہیں، بگاڑ تو اندر ہے.
تو بڑے میاں کے بارے میں تو شاید ہم کہہ دیں گے عمر کا تقاضا ہے اندر کی چیز گمی باہر تلاش کر رہا ہے. منطق بھی عجیب ہے کہ باہر روشنی ہے اندر اندھیرا. لیکن آج دنیا میں کیا ہو رہا ہے, ہر شخص سطحی اسباب اور ظاہری اسباب کی طرف تو نظر رکھتا ہے کہ یوں ہو گیا اس کی وجہ سے ہو گیا, لیکن وہ جو بنیادی سبب ہے اور حقیقی سبب ہے اس کی طرف تو کسی کی نظر جاتی نہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب دنیا میں تشریف لائے, سمجھ بوجھ ایسی کہ اللہ کے بعد کوئی ہستی سمجھ بوجھ والی تو محمد رسول اللہ, علم ایسا کہ اللہ کے بعد کسی ہستی کے پاس ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس. بگڑی ہوئی دنیا میں جب قدم رکھا تو اصلاح کا اور تعمیر کا اور ترقی کا پہلا قدم کہاں سے شروع کیا؟ انسان کا اندر ٹھیک ہو جائے, انسان کا اندر من ٹھیک ہو جائے, اندر ٹھیک ہو جائے. اور جب یہ بگڑے ہوئے انسان اندر سے ٹھیک ہو گئے, سبحان اللہ, ہر چیز ٹھیک ہوتی چلی گئی. گھر ٹھیک ہوتا چلا گیا, معاشرہ ٹھیک ہوتا چلا گیا, جس کے پاس جو شعبہ جو ایک ذمہ داریاں تھیں سب ٹھیک ہوتے چلے گئے. انسان جو ٹھیک بیٹھا ہے, انسان جو ٹھیک ہے, اس نے ہر چیز کی تعمیر شروع کر دی. اور بگڑا ہوا انسان جہاں بیٹھے گا بنی ہوئی تعمیر کو تخریب میں بدل دے گا. بگڑا ہوا انسان جو ہے, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب تعمیر چاہی, صلاح چاہی, فلاح چاہی, کامیابی کے قدم راستے پہ ڈالنا چاہا تو انسان کے اندر کی طرف توجہ دی, یہ اندر ٹھیک ہو جائے نا. اور سبحان اللہ, اللہ کریم نے فرمایا جب اندر یہ صحیح ہوتا ہے تو سب سے پہلے اللہ اس دنیا میں جو اس کو انعام دیتا ہے نا, تطمئن القلوب, یہ بڑا مطمئن ہو جاتا ہے. جب اس کا اندر ٹھیک ہو جاتا ہے تو سب سے پہلے جو انعام ملتا ہے اس دنیا میں, تطمئن القلوب, اطمینان بہت ہو جاتا ہے. آج خوف عذاب بن کے ایک مسلط ہے. اور قرآن نے ہمیں بتایا ہے یہ خوف اس قوم پہ مسلط ہوتا ہے, یہ خوف اس قوم پہ مسلط ہوتا ہے جو اللہ کی نافرمانی میں حد کر دیتا ہے. یہ اللہ کی طرف سے عذاب ہوتا ہے. اور اطمینان یہ اللہ کی طرف سے وہ انعام ہے جو اللہ ہر اس شخص کو عطا فرماتا ہے جو اپنے اندر سے اللہ کا بن جائے, جو اپنے باطن سے اللہ کا بن جائے. اس دنیا میں اس کا, اس دنیا میں اللہ کی طرف سے اسے ایک انعام ملتا ہے, اطمینان. لا خوف علیہ, ان پہ خوف نہیں آئے گا. لباس الجوع والخوف, میں اپنے نافرمان بندے کو خوف کا لباس پہنا دوں گا. خوف زدہ معاشرہ, خوف زدہ زندگی, پتہ نہیں کل کیا ہوگا. لیکن کون سبق لے, کون ان حالات سے عبرت پکڑے, کون اللہ کی طرف رجوع کرے. ظاہری سطحی اسباب کی طرف سب تبصرے, لیکن اللہ کی طرف رجوع کتنا. تو خوف تو بڑھے گا, خوف تو بڑھتا چلا جائے گا. خوف سے نکلنے کا آسان راستہ کہتے ہیں کہیں اور چلے جائیں گے. اور جہاں اور جانے کی باتیں کرتے ہیں وہاں خوف یہاں سے بھی زیادہ ہے, وہاں ڈپریشن یہاں سے زیادہ ہے,
وہاں خودکشیاں یہاں سے زیادہ ہیں، وہاں گھروں کا ٹوٹ پھوٹ یہاں سے زیادہ ہے، وہاں نفسیاتی مریض یہاں سے زیادہ ہیں. لیکن چونکہ زندگی خوف میں آ گئی، خوف زدہ زندگی، لباس الجوع والخوف، خوف کا ہم لباس پہنا دیں. اور اللہ حفاظت فرمایا، آج دنیا میں یہ خوف کا عذاب مسلط ہے، آج دنیا میں یہ خوف کا لباس مسلط ہے. اور اللہ نے بتایا یہ میں نے ایسے نہیں بھیجا، بما کانو یسنعو، جو کیا ہے آج اسے کاٹ رہے ہیں، جو بوگ ہے نا بھائی اس کا نتیجہ آئے گا. بما کانو یسنعو، جو کیا ہے اس کا نتیجہ ہے. اور جب اندر، یہاں اندر سے صلاح ہو جائے، انسان کہتا نا مچھلی سر کی طرف سے سڑتی ہے، اور انسان بھی اندر سے سڑتا ہے. جیسے مچھلی وہ سر کی طرف سے سڑتی ہے، انسان بھی اندر سے سڑتا ہے. دل گندا ہو جاتا ہے، دل سیاہ ہو جاتا ہے، یہاں گندگی آتی ہے. پھر ظاہری دنیا میں تو اس کا ریئیکشن ہوتا ہے نا، خرابی یہاں ہے. اور فرمایا جس نے اپنی خرابی یہاں سے دور کر دی، تطمئن القلوب، اس دنیا میں اللہ کا انعام ہوگا، اطمینان. سبحان اللہ، اطمینان. وہ مطمئن رہے گا. حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے، عجبا لامر المؤمن اذا اصابه سراء شکر فکان خیر اللہ وان اصابه ضراء صبر فکان خیر اللہ. سبحان اللہ، فرمایا مومن کا معاملہ تو ویسے ہی عجیب ہے، اس کا تو نقصان کوئی نہیں، اس کا تو گھاٹا کوئی نہیں، عجبا لامر المؤمن. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے یہ معاملہ صرف ایمان والے کا ہے، یہ ایمان والے کا معاملہ. تطمئن القلوب الذین آمنوا وعملوا الصالحات طوبی لہم، یہ ایمان والے کا معاملہ ہے. عجبا لامر المؤمن، مومن کا معاملہ عجیب ہے، اس کا تو گھاٹا کوئی نہیں، نقصان کوئی نہیں، یہ تو ہر حال میں نفع میں ہے. سبحان اللہ، عجبا لامر المؤمن. فرما اذا اصابہ سرا شکر فکان خیر لہ، اللہ کی طرف سے کوئی عطا ملی، شکر کر رہا ہے، تب بھی اس کی کمائی ہے. اور اللہ رب العزت نے اپنی حکمت سے، اپنے علم سے، اپنی شان سے کچھ لے بھی لیا، اور یہ کہہ رہا ہے اللہ نے لیا ہے، بندوں نے تھوڑی لیا ہے، اس پہ صبر کر رہا. تو فرمایا اس کا تو کوئی گھاٹا کوئی نہیں، یہ تو ہر حال میں کمائی میں. اب بتائیے جس آدمی کو اللہ رب العزت ایمان کی یہ حقیقت نصیب فرما دے، اس کو کتنا اطمینان نصیب ہوگا. جس کو یہ ایمان کی حقیقت مل جائے کہ نعمتوں میں شکر مل جائے، ازمائش میں اللہ کے فیصلے پہ رضا مل جائے، بتائیے اس کی زندگی کتنی مطمئن ہوگی. تطمئن القلوب، تو ہر حال میں مطمئن. یہاں تو نہ نعمتوں والا شکر کر رہا ہے، نہ وہ مطمئن ہے، اور نہ جس پہ ازمائش آئی وہ اللہ کی طرف رجوع کر رہا ہے. دونوں ہی خوف میں مسلط مبتلا ہیں، خوف زدہ زندگی. تطمئن القلوب، مطمئن دل. یہ اللہ اس دنیا میں انعام عطا فرماتے ہیں جب یہ اندر کا انسان ٹھیک ہو جائے، یہ اندر کی انسانیت ہری بھری ہو جائے، جسم سے روح نکل جائے نا تو اس کا وجود خطرے میں ہو جاتا ہے، اس کا وجود خطرے میں، اعضاء جوارے سب بکھر جاتے ہیں، اس کا وجود خطرے میں، روح نکل گئی. سچ عرض کر رہا ہوں، اللہ کی ذات پہ صحیح یقین، اللہ سے صحیح تعلق، یہ انسانی زندگی کی روح ہے،
اگر کسی گھر سے کسی زندگی سے نکل جائے وہ پورا معاشرہ انتشار کا شکار ہو جائے گا. یہ اللہ سے تعلق، اللہ کی ذات میں صحیح ایمان، یہ انسانی زندگی کی حقیقی روح ہے. یہ نکل جائے سب ٹوٹ پھوٹ ہو جائے، ہر طرف افرا تفری، نفسا نفسی کا عالم، روح نکل گئی. تو ہر شخص اپنی زندگی کے اندر یہ دولت لا سکتا ہے، اطمینان مل جائے. تطمئن القلوب الذين آمنوا وعملوا الصالحات، طوبى لهم، ان کے لیے بڑی خوشخبری ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن فرمانے لگے، الاسلام بدا غریبا وسيعود كما بدا. اسلام جب شروع میں آیا تھا غریب تھا، مسافر، کوئی اس کا پرسان حال نہیں تھا. وسيعود كما بدا، پھر آخری وقت میں ایسا ہوگا اسلام پھر غریب ہو جائے گا، کوئی اس کا پرسان حال نہیں ہوگا. لیکن فرمایا فطوبى للغرباء، جب یہ اسلام اجنبی ہو جائے اور پھر بھی کوئی اس پہ قائم رہے، لیکن نبی فرمانے کے بڑے خوش نصیب ہیں، بڑے خوش نصیب ہیں. فطوبى للغرباء، تو آج پھر وہی دور ہے. زبان کا تو مسلمان ہے لیکن عقیدے کے لحاظ سے، یقین کے لحاظ سے، کردار کے لحاظ سے، عمل کے لحاظ سے، سیرت کے لحاظ سے، رہن سہن کے لحاظ سے، غمی خوشی کے لحاظ سے، تجارت زراعت لین دین کے لحاظ سے، زبان کا اسلام بھی ہے، زبان کا مسلمان بھی ہے، لیکن کردار کا اسلام آج پھر غریب ہے. کردار اور سیرت کا اسلام آج پھر اجنبی ہے. وَسَيَعُودُ كَمَا بَدَا، پھر وہی حال ہوگا جو اسلام کا ابتدائی دور تھا، کہ اس کا کوئی کردار کا کوئی پرسان حال نہیں ہوگا. تو جب یہ اسلام کی روح ہی نکل جائے پھر بھول جائیے کہ سکون آ جائے گا، پھر بھول جائیے کہ معاشرے اور زندگیوں میں اطمینان آئے گا، پھر بھول جائیے کہ زندگی میں سلامتی اور امن آ جائے گا. روح ہی نہ رہی جس پر اللہ کی طرف سے سلامتی ملتی ہے، امن ملتا ہے، اطمینان ملتا ہے، محبتیں ملتی ہے، تحفظ نصیب ہوتا ہے، وہ روح نہیں رہی. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے کہ ایک وقت ایسا آئے گا اسلام کی زندگی پھر اجنبی ہو جائے. آج ایک طرف اللہ کی طرف سے یہ تنبیہات ہیں، یہ اپنی طرف متوجہ کرنے کے انداز ہیں، اور دوسری طرف غفلت کی انتہا ہے. گناہ تو کم نہیں ہو رہا ہے، اللہ کی نافرمانی تو کم نہیں ہو رہی، وہ تو ہر آئے دن اللہ کی بغاوت میں اضافہ ہے، کھلے عام اللہ کی نافرمانی ہے. بڑی جرت ہے آج کے ہم مسلمانوں کے اندر بھی کہ مقابلہ بھی کرتا ہے یہ مسلمان تو اللہ سے کرتا ہے. میرے گھر میں کوئی مجھے ناراض کر کے آپ کا ملازم سکون سے نہیں رہ سکتا، اور کوئی دنیا کے اندر اس مالک کی دنیا میں اسے ناراض کر کے سکون سے رہ جائے گا؟ بندہ تو اپنی دکان اور فیکٹری میں اپنے نافرمان کو اپنے ساتھ رہنا برداشت نہیں کرتا، اور کوئی مالک کی دنیا کے اندر رہ کر اس سے بغاوت کر کے پھر سکون سے رہے گا؟ یہ سب خیال ہے، یہ سب خیال ہے میرے عزیزوں. حقیقت وہی ہے جو اللہ اور اللہ کے رسول نے بتائی ہے. اگر زندگی کی سلامتی چاہیے اور زندگی کا اطمینان چاہیے تو پھر اندر ٹٹولیے، کہاں کیا چیز کھو گئی اندر، پھر اندر جھانکیے کہاں کہاں دل پہ داغ لگے ہیں، اس کا ازالہ کیجئے، اس کا ازالہ کیجئے، اور اپنے من میں ڈوب کر تلاش کیجئے جو چیز گم ہو چکی ہے.
اور جب اس شخص نے پالی اپنے اندر کی وہ خرابی اور اللہ کی طرف رجوع کر لیا وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ ایمان والو اگر تم نے یہ توبہ کر لی اور توبہ کر لی پھر تم کامیاب ہو جاؤ پھر تم کامیاب ہو جاؤ وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ اے ایمان والو آؤ اللہ کی طرف رجوع کرو یہ ہے کامیابی اور فلاح کا راستہ جب تمہارا باطن صحت مند ہو جائے اور وہاں اندر کی گندگی ختم ہو جائے تمہارے لیے فلاح اور کامیابی کا راستہ ہے اللہ رب العزت یہ سبھی کو مبارک زندگی نصیب فرمائے